ابن رشد 520 ہجری کو پیدا ہوئے۔ انہوں نے فلسفہ اور طبی علوم میں شہرت پائی۔ وہ نہ صرف فلسفی اور طبیب تھے بلکہ اپنے وقت کے چیف جسٹس اور کمال کے محدث بھی تھے۔ ابن رشد مختلف علوم پر دسترس رکھتے تھے۔ اس عظیم مسلمان سائنسدان نے سورج کے سطح کے دھبوں یعنی سن سپورٹس کو پہچانا اور ان کے بارے میں تفصیلات فراہم کیں۔ ابن رشد نے 108 کتابیں لکھی ہیں۔